نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا اور قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو. ناظرہ قرآن مجید کا یہ عظیم الشان پروگرام الہدا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ سبزہ زار لاہور پاکستان کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے. ای میل ایڈریس alhuda.educational@gmail.com. کانٹیکٹ نمبر 0333-424-1886. آئیے قرآن پڑھیں رنگین تجویدی قواعد کے ساتھ. مخارج کے مطابق رنگوں کی مدد سے حروف کی آسان ادائیگی. عربی میں حروف تہجی کی تعداد 29 ہے جس میں سے 20 حروف 8 گروپس میں سکرین پر ہم دیکھ سکتے ہیں. باقی کے 9 حروف جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ کالے رنگ میں نظر آ رہے ہیں. تلاوت قرآن پاک کے لیے جس طرح زبر زیر پیش کا خیال رکھنا ضروری ہے اسی طرح ان حروف کے مخارج کا خیال رکھنا بھی بے حد ضروری ہے. آئیے ہم ان کے مخارج کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. مخارج الحروف یعنی حروف کے نکلنے کی جگہ. تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تسمية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبق نمبر 3 کی دہرائی. سبق نمبر 3 میں 3 گروپس ہیں اور ان میں 6 حروف ہیں. ان 6 حروف کو ہم حروف حلقی بھی کہتے ہیں. پہلے گروپ میں حمزہ ہا, اسے ہم اقصا یعنی نیچے حلق کے حصے سے ادا کرتے ہیں. دی گئی شکل میں جو نیچے والا تیر کا نشان ہے وہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ اقصا حلق وہ حصہ ہے جو سینے کے ساتھ ہوتا ہے. آئیے اس شکل کی مدد سے اس کی مشق کریں. حمزہ ہا, حمزہ ہا. اگلے گروپ میں 2 حروف ہیں عین ہا. یہ دونوں حروف وسط یعنی درمیانی حلق سے ادا ہوتے ہیں. دی گئی شکل میں درمیان والے تیر کے نشان سے ہمیں یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ وسط حلق یعنی حلق کا درمیانی حصہ ہوتا ہے. آئیے اس شکل کی مدد سے ہم ان کی مشق کریں. عین ہا, عین ہا. غین خا, یہ دونوں حروف اوپر یعنی ادنا حلق سے ادا ہوتے ہیں. دی گئی شکل میں اوپر والے تیر کے نشان سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ادنا حلق کسے کہتے ہیں. ادنا حلق حلق کا وہ حصہ جو منہ کے ساتھ ہوتا ہے اسے کہا جاتا ہے. آئیے اس شکل کی مدد سے ہم اس کی مشق کریں. غین خا, غین خا. سبق نمبر 4. سبق نمبر 4 میں 1 گروپ ہے جس میں 3 حروف ہیں. ز, سین, صاد. یہ تینوں حروف زبان کا کنارہ ثنایا علیا اور ثنایا سفلا کے اندرونی کناروں کو لگنے سے ادا ہوتے ہیں. ثنایا علیا اوپر والے درمیانی 2 دانتوں کو کہا جاتا ہے جبکہ ثنایا سفلا نیچے والے درمیانی 2 دانتوں کو کہتے ہیں. دی گئی شکل میں دیے ہوئے نشان کی مدد سے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ زبان کا کنارہ ثنایا علیا اور ثنایا سفلا کے اندرونی کناروں کو کس طرح لگایا جائے تو یہ تینوں حروف ادا ہوتے ہیں. آئیے اس شکل کی مدد سے ہم ان کی مشق کریں. ز, سین, صاد. ز, سین, صاد. کفارہ مجلس کی دعا. سبحانك اللهم وبحمدك
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين آمين.